جو उसने शैतान ने कहा है जी, बड़ा उसका इल्म है कि उसने उस दिन कह दिया कि ये न शुक्र होंगे, सब कुछ अल्लाह से मिला हुआ फिर न शुक्रिया हम कर रहे हैं। और उसने जो चैलेंज किया है, जो हमें गुमराह करने के लिए दावा किया है, वो नजर आ रहा है कि वो अपने दावे में कामयाब नजर आ रहा है। लेकिन एक बात है, उसने ये सारा कुछ कहने के बाद अल्लाह ताला से कहा इल्ला इबादका मिनुल मुखलसीन, या अल्लाह जो तेरे चुने हुए बंदे हैं ना वो मेरे दाव में नहीं आएंगे। ये भी उसने इकरार कर लिया। अभी मखलूक पैदा होनी है, सदियां गुजरनी है और सदियों पर सदियां गुजरती चली जानी है। तो उसने उस इल्म की बुनियाद पर जो उसके पास था उसने कहा कि सबको मैं गुमराह करूंगा, लेकिन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, जो तेरे मुखलिस बंदे हैं ना उन पर मेरा जोर नहीं चलेगा। तो ये जो मुखलिस बंदे हैं ये वही हैं वत्तबे सबीला मन अनाब अलैहि, जिनका अल्लाह फरमाता है जो मेरी तरफ झुके हुए। भी मंजिल तक वही ले जाएगा ना जो खुद मंजिल पर पहुंचा हुआ है या शैतान से बचा हुआ है। तो जो खुद शैतान के चक्कर में फंसा हुआ हमें क्या मंजिल दिखाएगा? जो खुद शैतान के दाव के अंदर है वो हमें क्या रहनुमाई करेगा? इसी अल्लाह ताला ने पूरे कुरान मजीद में आप देखें कि अल्लाह ताला ने ये बड़े कमाल कलिमात हैं, वत्तबे सबील मन अनाब इलैया, उसके पीछे चलो जो मेरी तरफ झुका हुआ है। चुगली करना शैतानी काम है, झूठ बोलना शैतानी काम है, तोहमत लगाना शैतानी काम है जी, बोतान लगाना ये शैतानी काम है, अमानत में खयानत करना शैतानी काम है जी, अहद की पासदारी न करना ये शैतानी काम है। ये सारे शैतानी काम है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों का जो उसके खास बंदे हैं और जो कामयाब लोग हैं उनके औसाफ अपनी किताब के अंदर बयान किए। इसलिए बयान किए हैं कि जब उसने कहा कि उसके पीछे लोगों जो मेरी तरफ झुका हुआ है, तो हम उन औसाफ वाले बंदों कहाँ देखेंगे? इस किताब में से पता चल जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कामयाब लोगों में 18वें पारे में सूरत अल-मोमिनून के शुरू में एक जमात का जिक्र किया है जिसको मोमिनून के नाम से खिताब से अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, क़द अफ़लहल मोमिनून, कामयाब हुए मोमिनीन ईमान वाले। कौन? अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाजों में गिड़गड़ाते हैं। इसका मतलब है कामयाब वो है जो नमाज पढ़ता है। जो नमाज नहीं पढ़ता वो तो खुद गुमराह है, उसके पीछे लगने वाले कैसे कामयाब हो सकते हैं? वो तो कभी कामयाब नहीं होगा। कश्फ माजूज शरीफ में ये उर्दू में किताब मिल जाती है, इसमें हज़रत दादागंज बख्श अल-अजवरी रहमतुल्लाह लिखते हैं, फरमाते हैं जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता वो अल्लाह का दोस्त नहीं हो सकता। तो वो हमारे माशरे में जो अफराद बेचारे अपने नफ्स मारा के काबू में आए हुए और ये कहते हैं कि हम तो हम वक्त नमाज में रहते हैं, ये मौलवी वाली नमाज नहीं हम पढ़ते, हमारी तो दिल की नमाज है। ये वो उसके दाव में फंसे हुए लोग हैं। जबकि अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे जो बंदे हैं वो कौन है? कामयाब, हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जो अपनी नमाजों में गिड़गड़ाते हैं। और वो जो हज़रत लुकमान ने बात कही कि मैं बेहुदा गुफ्तगू नहीं करता, फुज़ूल बातें नहीं करता। अल्लाह ताला कलाम मजीद में वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुरिदून, जो बेहुदा बातों की तरफ इल्तिफात नहीं करते, ये कामयाब लोग हैं। ज़कात देते हैं, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, और फरमाया कि जब अमानत उनके पास रखी जाए तो अमानतों की पासदारी करते हैं। वाहदीम राऊन, और अहद की भी पासदारी करते हैं। वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफ़िज़ून, फरमाया वो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। और फिर फरमाया उलाइका हुमुल वारिसून, ये वारिस है। और फिर साथ बता दिए किस चीज़ के वारिस है? अल्लज़ीना यरसून अल फिरदौस, वो जन्नतुल फिरदौस के वारिस। और जब उन्होंने अपने नफ्स को, नफ्स मारा को दबा लिया, उस पर उसको गिरा लिया, उस पर हावी हो गए, तो अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने उनसे अहद कर लिया कि तुमने अपने नफ्स से अम्मारा को गिरा दिया है और मेरे हुक्म के ताबे हो गए हो,
تو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہیں جنت الفردوس دوں گا، اور یہ 1-2 دن کی بات نہیں، ہم فیہا خالدون، تم اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو۔ یہ چیزیں دیکھنی چاہیے، یہ چیزیں دیکھنی چاہیے نا، تجارب نہیں دیکھنی چاہیے۔ تجارت تو کافروں کے پاس بھی ہے، بڑی کوٹھی نہیں دیکھنی چاہیے جی، گورنر ہاؤس بہت بڑا ہے جی، پریزیڈنسی بہت بڑی ہے، وہاں بڑے بڑے فاسق و فاجر لوگ رہا کرتے تھے جی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ خصوصیات ہے کس شخص کے اندر ہے، وہ شخص جو ہے نا وہ اس قابل ہے کہ اس کے پیچھے لگا دے، اس کی بڑی ضرورت ہے، رہنما کی بڑی ضرورت ہے۔ دنیا کا کوئی کام دیکھ لیجئے، رہنما کے بغیر اس میں آدمی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ یہ بٹن لگانا سیکھنا پڑتا ہے، قمیض کو بٹن کیسے لگا، اس کے لیے استاد کی ضرورت ہے کہ نہیں ضرورت، قمیض کو سینا ہے اس کے لیے استاد کی ضرورت ہے۔ کوئی دنیا کا کام دیکھ لیجئے بغیر رہنما کے نہیں ہے، تو ہم سمجھتے دین بغیر رہنما کے آ جائے گا، اور کئی لوگوں نے تو ایسے ہی ایک ہوا اڑا دی ہوئی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا آئے تھے ہمیں پیغام دینے کے لیے، وہ پیغام دے کے چلے، اب ہمارا کام اس پر عمل کرنا، تو کیسے کریں گے عمل؟ کوئی بتائے گا تو کریں گے نا۔ اب یہ جو بتانے والا کون ہے یہ جو بتائے گا ہمیں، اس کی خصوصیات اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں مختلف مقامات پر ارشاد فرمائی ہیں۔ ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں اپنے ان برگزیدہ انابت والے جھکے ہوئے اپنے خاص بندوں کا ذکر کیا ہے سورۃ الفرقان کے آخری رکوع میں، اور اللہ تعالیٰ ان کے خوبیاں اور اوصاف بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ یہ لوگ زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، یمشون علی الارض ہونا، یہ جہلوں سے بحث نہیں کرتے، رات کو قیام کرتے ہیں اور سجدے کرتے ہیں، یہ لوگ فضول خرچ نہیں ہے، کیوں؟ فضول خرچی کرنا اللہ کے بندوں کا کام نہیں ہے، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، اور اگر کوئی فضول خرچی کرتا دیکھو تو یہ سمجھ لینا کہ یہ اللہ کا بندہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں متضاد بات نہیں بیان کرے گا، یہ کہیں نہیں بیان کرے گا کہ میرے بندے فضول خرچ ہوتے ہیں۔ جب اس نے یہ فرما دیا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، تو اب اللہ تعالیٰ اس کے بالکل الٹ بات نہیں فرمائے، یہ نہیں کہے گا ہاں کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں فضول خرچ ہوتے ہیں، ایک فائنل کر دی نا بات کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ اب یہ بات اللہ کے بندوں میں نہیں ہوگی، وہ کیسے ہوں گے؟ اللہ فرماتا ہے لم یسرفوا ولم یقتروا، نہ وہ فضول خرچ ہوں گے نہ کنجوس ہوں گے، نہ فضول خرچ نہ کنجوس، نہ ایسی جگہ پیسہ خرچ کریں گے جہاں فضول خرچی ہوتی ہے، اور جہاں خرچ کریں گے فضول خرچی والا نئی جگہ ہوگی، وہاں جائز جگہ ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ اپنے ان لوگوں کی بات سنا رہے ہیں جو جن کے بارے میں وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، ان کے پیچھے لوگوں جو میری طرف جھکے ہوئے ہیں۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جھوٹی گواہی نہیں دیں گے، جھوٹی گواہی نہیں دیں گے، اور جب کوئی بےہودہ کام ہو رہا ہوتا ہے تو بڑی شرافت سے قریب سے گزر جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی آیات جب ان کو یاد دلائی جاتی ہیں تو بہرے اور اندھے بن کر ان پر نہیں گرتے۔ یہ اس نے خوبیاں بیان کی، اور خوبیاں بیان کرنے کے بعد اس نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ یہ لوگ ہیں جن کے پیچھے چل رہے ہیں۔ ہم دنیا میں رہنے کے لیے بڑے آداب سیکھتے ہیں جی، کوئی پریشانی آ جائے تو اس کو دور کرنے کے لیے بڑے طریقے اختیار کرتے ہیں، اور یہ صرف دنیا کی زندگی کے لیے، اور وہ زندگی جو پائیدار زندگی ہے، یہ ناپائیدار زندگی ہے، اس کے لیے بڑے اسباب اختیار کرتے ہیں اور بڑی کوشش اور محنت کرتے ہیں، اور وہ زندگی جو پائیدار زندگی اور ابدی زندگی ہے جی، اس کے لیے کتنے لوگ ہیں جو محنت کر رہے ہیں، اور کتنی محنت کر رہے ہیں، اور کس جہد سے محنت کر رہے ہیں، کس لحاظ سے محنت کر رہے ہیں، ان کا مرکزی نظریہ کیا ان کا ہے، کس لیے سب کچھ ہو رہا ہے، کیا گروہ بندی کر رہے ہیں، کیا اپنے گرد بندوں کو جمع کر رہے ہیں، کیا مال اکٹھا کر رہے ہیں،
کیا مشہوری کر رہے ہیں اپنی، کیا کر رہے ہیں؟